السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما في قوله تعالى: لا تحرك به لسانك لتعجل به. قال: كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يعالج من التنزيل شدة إذا نزل جبريل بالوحي، وكان مما يحرك به لسانه وشفتيه فيشتد عليه، وكان يعرف منه. فقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: فأنا أحركهما لك كما كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يحركهما. وقال سعيد: أنا أحركهما كما رأيت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما يحركهما، فحرك شفتيه، فأنزل الله تعالى الآية التي في: لا أقسم بيوم القيامة، لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه. قال: جمعه لك صدرك وتقرأه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. قال: فإذا أنزلنا فاستمع له وأنصت، ثم إن علينا بيانه، ثم إن علينا أن تقرأه. فكان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بعد ذلك إذا أتاه جبريل انطلق جبرائيل قرأه النبي صلى الله عليه وسلم كما قرأه. حدیث مبارکہ کے اس اہم درس سے پہلے اپنے آقا و مولا حضور تاجدار مدینہ سرور قلب و سینہ ارواح و نافدہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے پڑے ہیں. اللہم صلی وسلم علی سیدنا و مولانا محمد مع الجود والکرم و آلہ الکرام و ابنہ الکریم و بارک وسلم صلاة و سلام علیکہ رسول اللہ صلاة و سلام علیکہ حبیب اللہ. صحیح بخاری شریف کی یہ وہ حدیث ہے جسے حدیث مسلسل بالشفتین کہا گیا. چونکہ آپ مسلسل اس درس میں اگر شریک ہیں تو آپ کو یہ معلوم ہوگا، یہ بتایا جا چکا ہے کہ وحی جب نازل ہوتی تھی، یعنی اللہ کا کلام جب حضرت جبریل لے کر کے آتے تھے، تو اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا کیفیت ہوتی تھی، اس کا یہ باب چل رہا ہے، اسی کا تذکرہ چل رہا ہے. یہ اب اسی باب سے متعلق یہ حدیث جس کو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے روایت کیا ہے. اس حدیث میں، یہ حدیث کا پہلے خلاصہ بیان کر رہا ہوں، اس حدیث میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے، جو صحابی رسول ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے بیٹے، بیان فرماتے ہیں کہ جب حضرت جبریل وحی لے کر کے آتے تھے، اللہ کا کلام لے کر کے جب آتے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب پڑھ کر کے سناتے تھے، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کوشش یہ فرماتے تھے کہ جلدی سے میں بھی پڑھ لوں. حضور کی یہ کوشش تھی کہ جیسے جبریل پڑھتے تھے ان کے ساتھ ساتھ حضور بھی جلدی جلدی پڑھنے کی کوشش کرتے تھے. اب آپ اس بات کو اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ جب کوئی شخص جلدی پڑھنے کی کوشش کرے تو ہونٹ ہلنے لگتے ہیں، ہونٹ جلدی جلدی پڑھنے کے لیے ہونٹ ہلتے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہونٹ جب تیزی سے ہلتے تھے، یعنی حضور پڑھنے کے لیے جب زیادہ جلدی کرتے تھے تو زیادہ ہونٹ ہلنے کی وجہ سے، یعنی زیادہ پڑھنے کی وجہ سے جو آپ کو ایک طرح کی تکلیف ہو رہی تھی، اللہ تعالیٰ نے اس تکلیف کو گوارا نہ فرمایا، بلکہ اللہ نے حکم فرمایا: لا تحرک بھی لسانک، اب اپنی زبان کو آپ مت حرکت دیجیے، یعنی آپ جلدی مت کیجئے. جبریل جب پڑھ کر کے پورا سنا دیں، آپ خاموشی کے ساتھ سن لیں، اور جو بھی جبریل نے پڑھا ہے، جو ہمارا کلام اترا ہے، وہ آپ کے سینے میں ہم محفوظ کر دیں گے. یہ وحی کے نزول کے
ساتھ ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کیفیت تھی اس میں جو حضور کو ایک طرح کی تکلیف ہو رہی تھی، ایک طرح کی زحمت ہو رہی تھی، اللہ تعالیٰ کو یہ زحمت یہ تکلیف گوارا نہ ہوئی، تو اس موقع پہ اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، لا تحرک به لسانک۔ سورہ قیامہ میں یہ آیت ہے، اکثر آپ سنتے رہتے ہیں سورہ قیامہ میں، لا تحرک به لسانک، اپنی زبان کو آپ حرکت مت دیجیے۔ تو حدیث پاک کا خلاصہ یہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم کو ایک خاص تسلی دی گئی کہ آپ یہ سمجھ رہے تھے کہ حضرت جبریل اگر پڑھ کے چلے جائیں گے اور میں اگر نہیں پڑھوں گا تو کہیں وہ اس میں سے کچھ الفاظ چھوٹ نہ جائیں، یعنی کلام الہی کہیں رہ نہ جائے، اس لیے حضور جلدی سے پڑھ لینے کی کوشش کرتے تھے تاکہ میں جلدی سے پڑھ لوں اور ذہن میں محفوظ ہو جائے اور کوئی ایک لفظ بھی چھوٹنے نہ پائے۔ مگر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آپ جلدی مت کریں، جب جبریل پڑھ کے جائیں گے اور وہ جو کچھ بھی ہم نے اتارا ہے وہ آپ کے سینے میں جمع کرنا، یہ ہمارا کام، یہ ہمارا فضل ہے۔ اب اسی سے آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ کو اپنے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم سے کتنی محبت تھی۔ اس میں اللہ تعالیٰ کی اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا بھی اظہار ہوتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بھی ظاہر فرما رہا ہے کہ ہم نے ان پر جب قرآن اتارا تو یقیناً قرآن ایک بہت ہی پاورفل، بہت بھاری، بہت وزنی چیز تو ہے، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ ہم نے اپنے حبیب کو وہ طاقت بھی عطا کی تاکہ اس بار کو اٹھا بھی سکے، ان کے اوپر کوئی زحمت اور تکلیف بھی نہ ہونے پائے۔ اب آئیے اس حدیث کا، جو حدیث پاک میں نے تلاوت کی ہے، اس کا ٹرانسلیشن، اس کا ترجمہ بہت آسان الفاظ میں آپ کے سامنے ترجمہ پیش کروں، پھر اس کے بعد اس پر کچھ جو محدثین نے تبصرہ کیا ہے اور تشریح بیان کی ہے اس میں بہت ہی خاص طور پر آپ کو جو بتانا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ قرآن کے متعلق جو لوگ یہ ابھی تک شبہ میں ہیں، گمان میں ہیں کہ جبریل کے واسطے سے قرآن آیا، ہو سکتا ہو جبریل نے پہنچانے میں کچھ گڑبڑ کیا ہو، معاذ اللہ العظیم، ایسا بھی کچھ لوگوں نے قرآن کے خلاف ایک پروپیگنڈا یہ پیدا کیا، ایک لوگوں کے ذہن، خاص طور پر مسلمانوں کے ذہن میں بدگمانی پیدا کرنے کے لیے یہ کہنا شروع کیا کہ جبریل لے کر کے آتے تھے تو ہو سکتا ہو انہوں نے اپنی طرف سے کچھ پیش کیا ہو، اللہ کا کلام نہیں ہے۔ یہ کون کہتے تھے؟ یہودی، چونکہ یہودیوں کو معاذ اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک طرح کی نفرت ہو گئی تھی، اس لیے حضور کی شان کو وہ جاننا نہیں چاہتے تھے، دیکھنا نہیں چاہتے تھے، لوگوں میں بیان کرنا نہیں چاہتے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ کا جب کلام یہ نازل ہوا تو حضور پر نازل ہوا، تو اب اس میں کچھ نہ کچھ کمی نکالنے کے لیے، نقص پیدا کرنے کے لیے یہ کہنا شروع کیا کہ بیچ میں جبریل واسطہ ہیں اور جبریل سے کمی ہو سکتی ہے، ان سے کچھ کوتاہی ہو سکتی ہے، اللہ نے کچھ اور پیش کیا ہو، جبریل کچھ اور لا کر کے پیش کر رہے ہوں یہ۔ اور ساتھ دوسرا ایک اس سلسلے میں ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ اللہ تعالی جب قادر مطلق ہے، اللہ تعالی جب قدرت والا ہے، تو جبریل کو بیچ میں واسطہ کیوں بنایا اللہ نے؟ ڈائریکٹ کلام کو اپنے حبیب پر نازل کر دیتا، بیچ میں جبریل کے واسطے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ بھی ایک طرح کا شبہ، ایک ذہن میں سوال پیدا کر کے معاذ اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو گھٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے، حالانکہ اس میں شان مصطفیٰ اور بڑھتی نظر آتی، شان مصطفیٰ اور زیادہ بڑھتی نظر آتی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جبریل اللہ کے فرشتے ہیں، اس پر تو سب کا ایمان ہے، فرشتہ، فرشتہ کون ہوتا ہے؟ فرشتہ وہ اللہ کی مخلوق ہے جو نور سے پیدا کیے گئے، اور انسانوں کے اندر جو مادہ ہوتا ہے وہ فرشتوں کے اندر نہیں، یعنی خواہشات، انسانوں کے اندر جو خواہشات ہوتی ہیں وہ خواہشات فرشتوں کے اندر بالکل نہیں ہے۔ اب یہ جو سوچ پیدا ہو رہی ہے کہ ہو سکتا ہے انہوں نے کچھ گڑبڑ کیا، یہ کیوں؟ یہ انسانی مزاج اور انسانی فکر کی وجہ سے یہ سوچ پیدا ہو رہی ہے۔ کبھی کبھی کوئی انسان گڑبڑ اس وقت کرتا ہے جب اس کے اندر کوئی خواہش پیدا ہو، جھوٹ بولنے کی خواہش پیدا ہو رہی ہے کہ اس کو گرانا ہے تو جھوٹ بولو، اس کو تکلیف دینا ہے تو جھوٹ بولو۔ تو جھوٹ بولنے یا کمی بیشی کرنے کی انسان اس وقت کوشش کرتا ہے جس کے اندر خواہشات ہوں، جس کے اندر جھوٹ بولنے کا مادہ ہو، جس میں
نافرمانی کی کیفیت موجود ہو، مگر فرشتوں کے اندر تو کچھ یہ ہے ہی نہیں. اللہ کی نافرمانی کا کوئی ایک مادہ بھی نہیں ہے. اللہ نے ان کو پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ جو اللہ کا حکم ہو اسے وہ پورا کریں. یہ اصل چیز جو ہے جس کی طرف توجہ نہیں ہے، اس لیے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ فرشتے سے ایسا ہوا ہوگا، غلطی ہوئی ہوگی. ارے غلطی انسان سے ہوتی ہے، فرشتے سے غلطی ہو ہی نہیں سکتی، اس لیے کہ وہ معصوم ہے. معصوم اسی کو کہتے ہیں جو گناہ سے محفوظ، یعنی جس سے گناہ ہو ہی نہیں سکتا ہے، جس سے غلطی ہو ہی نہیں سکتی ہے. اسی لیے ہمارے مذہب اسلام کا یہ نظریہ اور یقیدہ ہے کہ اللہ کی مخلوق میں اگر معصوم ہے تو وہ صرف انبیاء ہیں اور فرشتے ہیں. انبیاء اور فرشتے معصوم ہیں، ان سے کوئی گناہ نہیں ہو سکتا. لہذا حضرت جبریل سے غلطی نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ اللہ نے انہیں معصوم پیدا فرمایا. جو اللہ کا حکم ہوگا وہی وہ کریں گے، اللہ کے حکم کے خلاف ایک رتی برابر بھی ان سے کوئی عمل ہو نہیں سکتا. یہاں پر بات ذہن میں آ گئی، اس لیے عرض کر رہا ہوں، کبھی کبھی کچھ لوگ بچوں کو بھی معصوم کہتے ہیں. بچہ معصوم نہیں بلکہ محفوظ ہے، لیکن چونکہ ایک عام طور پر عرف میں بولا جاتا ہے کہ ارے معصوم بچہ ہے، معصوم بچے کے ساتھ ایسا ہوا، وہ معصوم تھا. معصوم اس کو کہا جاتا ہے جس سے گناہ کبھی نہیں ہو سکتا، اور یہ صرف انبیاء اور فرشتے ہیں، اور انسان چاہے چھوٹا ہو بڑا ہو معصوم نہیں، اس لیے کہ ابھی تو گناہوں سے محفوظ ہے، آگے چل کر کے اس سے ہو سکتا ہے. بہرحال معصوم نہیں کہا جا سکتا، لیکن اگر کہہ بھی رہے ہیں تو وہ معصوم نہیں مراد لیا جائے گا جو فرشتے اور انبیاء کو معصوم کہا جاتا ہے. یہی سے یہ بھی عقیدہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ نبی معصوم ہیں، یعنی ان سے کبھی کوئی خطا ہو ہی نہیں سکتی. نبی سے کوئی گناہ یا اللہ کی نافرمانی کبھی نہیں ہو سکتی. لہذا جو لوگ انبیاء کی عصمت کے قائل نہیں، یعنی انبیاء کو معصوم نہیں مانتے، وہ اسلامی عقیدے کے بالکل برخلاف ہیں. اصل اسلامی عقیدہ یہی ہے، قرآن و حدیث سے، صحابہ اور تابعین کے اقوال سے یہ بات ثابت ہے کہ سارے انبیاء اور سارے فرشتے معصوم ہیں، ان سے کوئی گناہ نہیں ہو سکتا. تو اب یہاں پر اللہ کی بارگاہ سے پیغام لے کر کے، وحی لے کر کے آنے میں حضرت جبریل سے کوئی خطا نہیں ہوئی. جو اللہ نے حکم دیا اس کے مطابق حضرت جبریل نے کیا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اس میں حضرت جبریل سے کوئی خطا نہیں ہوئی. جو اللہ کا پیغام تھا، جو اللہ نے حکم دیا، حضرت جبریل لا کر کے پہنچا دیا. یہی سے ایک ذہنوں میں خلجان ہے، اس کو بھی دور کر دینا چاہتا ہوں. کبھی کبھی کسی کا انتقال ہو جاتا ہے تو کبھی کبھی کچھ لوگ حضرت اسرائیل علیہ السلام کو تانا دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ نے کسی اور کو حکم دیا تھا، ان کو خطا ہو گئی، یہ جا کر کے ان کی روح نکال لی. معاذ اللہ رب العالمین، یہ غلط تصور ہے. اور فرشتے کو کوسنا یا فرشتے کی شان میں توہین اور گستاخی کرنا کہ ان کو نہیں اٹھانا چاہیے، ان کی روح نہیں نکالنا چاہیے، کیونکہ انسان کسی کی محبت میں کچھ بھی بولتا رہتا ہے. محبت میں، جیسے اگر کسی کے بیٹے کا انتقال ہوا تو باپ اپنے بیٹے کی محبت میں جب بہت زیادہ سرشار ہوتا ہے، اور جب بیٹے کا انتقال ہو گیا تو وہ ہوش میں نہیں رہتا کہ کیا بول رہا ہے، کچھ بھی بولتا چلا جاتا ہے. پتا نہیں فرشتے کو کیا ہو گیا، ہمارے بیٹے کی روح نکال لیے، ان کی جان لے لیے. ایسا نہیں، اللہ تعالیٰ نے جس کے لیے جو فیصلہ فرمایا ہے، حضرت اسرائیل ملک الموت اسی پر عمل کریں گے. جس کی روح نکالنے کا حکم ہوا اسی کے پاس جائیں گے. اور اسی طرح سے اللہ کی بارگاہ سے وحی لے کر کے آنے کی خدمت، یہ جو ہے حضرت جبریل کے سپرد کی گئی. رافضیوں کا ایک بڑا ہی گھناؤنا عقیدہ ہے، اس کی تردید بھی ضروری سمجھتا ہوں. رافضی شیعہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کی بارگاہ سے وحی لے کر کے آنے کا جب کی ذمہ داری جبریل کو دی گئی تھی تو ہمارے حضرت علی کے پاس آنا چاہیے تھا، اور جبریل کو دھوکہ ہو گیا، وہ حضور کے پاس چلے گئے. معاذ اللہ رب العالمین، یہ بھی بہت ہی غلط عقیدہ ہے، بالکل ہی غلط تصور ہے. اور اس طرح سے معاذ اللہ اس میں تینوں کی شان میں گستاخی ہو رہی ہے، یعنی اللہ کی شان میں بھی گستاخی ہو رہی ہے، حضرت جبریل کی شان میں بھی گستاخی ہو رہی ہے، اور حضرت علی کی شان میں بھی گستاخی ہو رہی ہے. اس لیے کہ اللہ کو کیا یہ علم ہی نہیں ہے کہ جبریل کو یہ حکم دیں کہ علی کے پاس جانا ہے کہ حضور کے پاس جانا ہے؟
ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت علی کے پاس لے جانے کا حکم دیا اور جبریل جو ہے وہ علی کے پاس نہیں گئے, حضور کے پاس گئے, ان کو دھوکہ ہو گیا. یہ غلط تصور ہے. اسی طرح سے حضرت جبریل کی شان میں گستاخی اس طرح سے ہے کہ حضرت جبریل کو اللہ نے جو حکم دیا اس کے خلاف کر رہے ہیں, جبکہ کوئی فرشتہ اللہ کے حکم کے خلاف نہیں کر سکتا. حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شان میں اس طرح سے گستاخی ہو رہی ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاس آنا چاہیے تھا, نہیں آئے, تو حضرت علی رضی اللہ عنہ خاموش کیوں ہو گئے؟ ان کو بیان کرنا چاہیے تھا کہ جبریل نے دھوکہ کیا میرے ساتھ, کہ اللہ نے میرے پاس بھیجا تھا اور وہ چلے گئے حضور کے پاس. معاذ اللہ میں حضرت علی رضی اللہ عنہ نے مولا کائنات نے کہیں ایسا ذکر نہیں فرمایا. اور تعجب کی بات ہے, افسوس ہے, حضرت مولا کائنات علی رضی اللہ عنہ کی محبت میں غلو کرتے ہوئے اس طرح کے الفاظ کہتے ہیں جبکہ سراسر توہین بارگاہ خداوندی ہے. ایسا عقیدہ بالکل نہیں اپنانا چاہیے. اب آئیے حدیث پاک کے حوالے سے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان نازل ہوا حضرت جبریل کے واسطے سے, تو جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جبریل کا واسطہ نہیں ہونا چاہیے تھا اور جبریل کے واسطے کی کیا ضرورت ہے, یہاں تو اللہ تبارک تعالیٰ کو اپنے کلام کی شان ظاہر کرنا ہے کہ اصل کلام حبیب خدا پر نازل ہونا ہے, مگر اس کے لیے جبریل کو یہ خدمت سپرد کی گئی کہ جب کوئی بہت اہم کام ہوتا ہے, جب کوئی بہت اہم پیغام ہوتا ہے, تو وہ کسی نہ کسی واسطے سے بھیجا جاتا ہے. اس لیے کہ ڈائریکٹ دیں تو اس میں اس کلام کی اہمیت نہیں ہوتی, اس کی عظمت نہیں ہوتی ہے. لہذا اللہ تبارک تعالیٰ قادر مطلق تو ہے کہ بغیر کسی واسطے کے بھی اپنے کلام کو اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرماتا, مگر یہ اللہ تبارک تعالیٰ کا فضل ہے اور اس کی یہ مہربانی ہے, اور یہاں پر بندوں کو یہ دکھانا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا وہ مقدس کلام کہ جو جبریل کے واسطے سے بھیجا جا رہا ہے وہ سب سے زیادہ عظیم الشان ہے, عظمت ہے کلام کی. اور ساتھ ہی ساتھ بارگاہ مصطفیٰ میں جبریل کو بھیج کر کے ان کو, یعنی امت مصطفیٰ کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ جبریل بھی خادم رسول ہیں. جبریل جو اللہ کے مقرب فرشتے ہیں, اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے لیے انہیں رکھا کہ یہاں دنیا کو یہ پتا چل جائے کہ ہمارے سرکار وہ ہیں جن کے خادم جبریل بھی ہیں. جبریل بارگاہ مصطفیٰ کے خادم ہیں, خدمت کے لیے اللہ نے رکھا ہے, اسی سے شان مصطفیٰ بھی ظاہر ہو رہی. تو جو لوگ ابھی تک اس وہم میں مبتلا ہیں کہ ایسا ہونا چاہیے ویسا ہونا چاہیے, وہ شان مصطفیٰ کو نہیں سمجھ سکے اور کلام الہی کی عظمت کو نہیں سمجھ سکے, اس لیے ان کے دلوں میں خلجان پیدا ہو رہا ہے. لہذا یہ خلجان دور کر دینا چاہیے. اب آئیے اس حدیث کے راوی, ان کی بھی تھوڑی سی ایک تاریخ بیان کرنا چاہتا ہوں. راوی حضرت عبداللہ ابن عباس, راوی انہیں روایت بیان کرنے والے, جو حدیث یہاں پر امام بخاری نے روایت کی ہے, اس کے سب سے پہلے راوی حضرت عبداللہ ابن عباس. یہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہیں؟ صرف آپ نے نام سنا ہے عبداللہ ابن عباس, یہ بڑی عظیم ہستی ہیں. علم کے میدان میں صحابہ میں ان کو ایک خاص مقام حاصل ہے, یہاں تک کہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو اپنا مشیر خاص بناتے تھے. مشیر معنی مشورہ دینے والا, ایڈوائزر. ہر ایک حاکم کا ایک خاص مشیر ہوتا ہے, ایڈوائزر ہوتا ہے, جس کے مشورے پہ کام کیا جاتا ہے. تو حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ اپنے خاص مشیر کی حیثیت سے حضرت عبداللہ ابن عباس کو رکھتے تھے. وجہ یہ تھی کہ ان کو قرآن کا بہت زیادہ علم حاصل تھا, قرآن کا بہت زیادہ علم تھا, اور قرآن سے کوئی بھی مسئلہ اگر بتانا ہو, یعنی کوئی بھی پیچیدہ مسئلہ ہو, مشکل مسئلہ ہو, اور قرآن کی روشنی میں اس کو ثابت کرنا ہو, تو صحابہ حضرت عبداللہ ابن عباس سے پوچھتے تھے, یہ قرآن سے ثابت کر کے بتا دو. تو حضرت عبداللہ ابن عباس قرآن کی روشنی میں مسئلہ بالکل صاف طور پر بتا دیتے تھے, قرآن کی اس آیت سے یہ مسئلہ ثابت ہو رہا ہے, اس آیت سے یہ مسئلہ ثابت ہو رہا ہے, اس آیت سے یہ حکم ثابت ہو رہا ہے. اسی لیے حضرت عبداللہ ابن عمر کو حضرت عمر فاروق اعظم اپنے قریب بٹھاتے تھے, جبکہ عمر میں بہت کم ہیں. حضور کا جب وصال ہوا تو غالباً 13 یا 14 سال کی عمر تھی,
جب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم پردہ فرما گئے تو یہ حضرت عبداللہ ابن عباس کی عمر 13 سال کی ہے. اب آپ سوچیں 13 سال کی عمر ہے اور حضرت ابو بکر صدیق, حضرت عمر فاروق اعظم یہ سب بڑی عمر کے تھے. اب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا وصال ہوا, حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ جب خلیفۃ المسلمین ہوئے تو اس وقت جو بڑی عمر کے لوگ تھے صحابہ تھے ان کو ایک طرح سے عجیب سا محسوس ہونے لگا, یہ کم عمر ہیں اور ان کو آپ اپنے برابر بٹھاتے ہیں. یہاں پر ذہنوں کو صاف کرنے کے لیے ایک بات یہ عرض کرنا چاہوں گا, علم کی حیثیت کچھ اور ہے, عمر کی حیثیت کچھ اور ہے. عمر سے بڑا نہیں مانا جاتا بلکہ علم سے بڑا مانا جاتا ہے. کہ اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہو کہ یہ تو ہم سے عمر میں کم ہے, یہ ہمارے سامنے کا بچہ ہے, یہ ہمارے سامنے تقریر کر رہا ہے, مسئلہ بتا رہا ہے, تو وہ یہ نہ سمجھیں کہ عمر میں بچہ ہے تو اس کی بات لا یعنی ہے, اس کی کوئی حیثیت نہیں. آئیے میں آپ کو بتا رہا ہوں, حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ عبداللہ ابن عباس کو جب قریب بٹھاتے تھے تو کچھ صحابہ کو عجیب سا محسوس ہونے لگا, یہ ہمارے سامنے کے بچے ہیں, ان کو آپ ہمارے برابر بٹھاتے ہیں. یعنی سب صحابہ جو ساتھ میں بیٹھنے والے تھے عبداللہ ابن عباس کو حضرت عمر قریب بٹھاتے تھے, تو کچھ لوگوں کو جب یہ تکلیف محسوس ہونے لگی تو حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے ایک بہترین انداز پیش فرمایا. ان صحابہ کو جواب دینے کے لیے آپ نے فرمایا کہ آج میں آپ کا ایک امتحان لینا چاہتا ہوں, ایک امتحان لینا چاہتا ہوں, ایک سوال کرتا ہوں, آپ لوگ سب جواب دو. تو حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے اس وقت ایک سوال کیا, اذا جاء نصر اللہ والفتح, یا اس قرآن کی اس آیت کا کیا معنی ہے آپ بتا دو. تو صحابہ سب خاموش ہو گئے, اس وقت جتنے وہاں پر موجود تھے جبکہ بڑی بڑی عمر والے تھے, تو ان حضرات کو صرف ترجمہ یہ سمجھ میں آیا, اذا جاء نصر اللہ والفتح, جب اللہ کی مدد آئی اور فتح, تو ترجمہ تو سمجھ میں آ رہا ہے اور ترجمہ بیان, لیکن اس کا مطلب کیا ہے, یہ کس موقع پہ آیت نازل ہوئی, اس کے پیچھے راز کیا ہے. تو صحابہ خاموش ہو گئے, تو حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے اشارہ کیا عبداللہ ابن عباس, آپ بتائیے. تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ہمارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے جانے کی خبر آ گئی. اللہ اکبر, کوئی سوچ سکتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری جو اللہ نے انہیں عطا فرمائی تھی وہ ذمہ داری پوری ہو گئی اور حضور کے دنیا سے جانے کا وقت قریب آیا تو اللہ نے یہ اطلاع فرما دی کہ حضور جانے والے ہیں. تو حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے سامنے جب حضرت عبداللہ ابن عباس نے یہ پیش کیا تو صحابہ دیکھتے رہ گئے, وہ دنگ رہ گئے, اور حضرت عمر نے فرمایا اسی لیے میں ان کو قریب بٹھاتا ہوں. علم کی شان جسے اللہ عطا فرماتا ہے اس کا معاملہ ہی کچھ اور ہوتا ہے, لہذا اسے اہمیت دینا چاہیے, اس کی قدر کرنی چاہیے, اس کا احترام کرنا چاہیے. اب آپ سوچئے امیر المومنین خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کم عمر صحابی حضرت عبداللہ ابن عباس کو اپنے قریب بٹھا رہے ہیں, کیا بتانا ہے؟ علمی جلالت کو ظاہر کرنا ہے, علمی شان کو بتانا ہے. آج بھی کچھ لوگوں کے ذہن میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ ایک طالب علم ہے تو اس کو کچھ اہمیت نہیں دیتے, ارے وہ طالب علم ہے, بچہ ہے, ہو سکتا ہو آپ سے زیادہ اس کو علم ہو, آپ سے زیادہ اس کے اندر قرآن اور حدیث کا علم ہو, تو آپ اگر احترام کریں تو علم کا احترام کریں, علم کی تعظیم کریں. اس لیے کہ علم کی توہین اللہ کو پسند نہیں ہے, بلکہ کئی مفتیان کرام نے, کئی فقہا نے فتاوی کی کتابوں میں لکھا ہے, اعلی حضرت نے بھی ذکر فرمایا کہ کسی عالم کی علم کی بنیاد پر توہین کرنا یہ کفر ہو جاتا ہے, معاذ اللہ وہ کافر ہو جاتا ہے, لہذا علم کی توہین اللہ کو پسند نہیں ہے. تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ایسے بڑے عالم تھے جن کو قرآن کی تفسیر کا بہت زیادہ علم حاصل تھا. اب آپ جانتے ہو یہ علم کیسے آپ کو ہوا, حضرت عبداللہ ابن عباس کو اتنا علم کیسے حاصل ہوا, ان کی والدہ حضرت ام الفضل جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی چچی ہیں, حضرت ام الفضل بچے تھے حضرت عبداللہ تو اپنے گود میں لے کر کے حضور کی بارگاہ میں لائیں, سرکار کی بارگاہ میں جب پیش کیا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن عباس کو اپنے گود میں لیا اور ان کے لیے خاص دعا فرمائی, اللہم علمہ الکتاب, اللہ اس کو کتاب کا علم عطا فرمائی. یہ دعائے رسول ہے جس کی برکت سے عبداللہ ابن عباس کو اتنا علم حاصل ہوا
قرآن کا اور کتاب اللہ کا کہ صحابہ میں، مفسرین میں، یعنی جو تفسیر بیان کرنے والے میں سید المفسرین کا خطاب آپ کو ملا، سید المفسرین، سارے مفسرین میں سردار کا لقب حاصل ہوا. اسی سے اندازہ لگائیں کہ دعائے مصطفیٰ کا عالم کیا ہوا. جس کے لیے حضور جو دعا کر دیں اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے، باب اجابت سے وہ دعا ٹکراتی ہے اور ادھر حضور نے دعا کر دی ان کو حاصل ہو گیا. تو عبداللہ ابن عباس وہ عظیم شخصیت ہیں، وہ عظیم ہستی ہیں جن کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص علم کتاب یعنی علم تفسیر کے لیے دعا فرمائی تھی. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کی حیات طیبہ کے بہت سارے واقعات ہیں، ان تمام کی تفصیلات کے لیے وقت نہیں ہے. یہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فقیہ بھی تھے. فقیہ اسے کہتے ہیں جس کو قرآن اور حدیث کی روشنی میں شریعت کے مسائل کے نکالنے کی صلاحیت ہو. فقیہ ہوتا ہے، دین کی خاص سمجھ ہوتی ہے. یہ چند مخصوص ہی حضرات ہوتے ہیں، سب کو فقہ حاصل نہیں ہوتی ہے. انہی میں سے حضرت عبداللہ ابن عباس بھی تھے. اسی طرح سے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کے حوالے سے یہ تاریخ میں مذکور ہے کہ انہی کی اولاد میں خلفاء ہوئے ہیں جن کو خلفاء بنو عباسیہ کہا گیا. خلفاء بنو عباسیہ تاریخ اسلام میں، آپ کو تاریخ کے حوالے سے ہمارے رئیس بھائی جانتے ہیں، تاریخ خلفاء یعنی خلفاء کی تاریخ آپ اس کا اگر مطالعہ کریں تو بنو عباسیہ جو خلفاء ہیں، ایک تو بنو امیہ اور دوسرے بنو عباسیہ، تو خلفاء بنو عباسیہ جتنے بھی خلیفہ ہوئے ہیں یہ حضرت عبداللہ ابن عباس کی نسل سے ہیں، ان کی اولاد میں سے ہیں. تو حضور کی دعا کا یہ بھی اثر تھا کہ ان کے خاندان میں، ان کی نسل میں بڑے بڑے خلفاء بھی ہوئے ہیں. بہرحال ان سے دین کا بڑا کام ہوا، خاص طور پر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے دین کا بڑا کام ہوا. تو یہ راوی ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس اس حدیث کے، انہوں نے اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کی تفسیر بیان کی، لا تحرک بھی لسانک، قرآن کی جو آیت نازل ہوئی لا تحرک، حرکت مت دیجئے اپنی زبان کو. اس کا کیا مطلب ہے؟ تو حضرت عبداللہ ابن عباس بیان کرتے ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعالج من التنزیل شدتا، یعنی قرآن کے نزول کے وقت جبریل جب پڑھتے تھے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان کو تیزی سے چلاتے تھے، یعنی بہت جلدی جلدی پڑھنے کی کوشش فرماتے تھے. وَكَانَ مِمَّا يُحَرِّكُ بِهِ لِسَانَهُ، اور جس کی وجہ سے آپ کی زبان ہلتی تھی، وَشَفَتَيْهِ، آپ کے ہونٹ بھی ہلتے تھے. یہاں پر ایک خوبی آپ کو بتانا چاہتا ہوں راویوں کی، یعنی حدیث بیان کرنے والوں کی، کہ حضور کی جو ادائیں تھیں صحابہ نے ان اداؤں کو بھی پیش کیا. یعنی جب یہ حدیث بیان کرنے لگے تو حضرت عبداللہ ابن عباس اپنی زبان کو اور اپنے ہونٹوں کو حرکت دینے لگے اور یہ بتانے لگے کہ میں اسی طرح سے ہونٹوں کو حرکت دے رہا ہوں جیسے سرکار حرکت دیتے تھے. یہ بھی ایک بڑی خوبی ہے صحابہ کی کہ جب حدیث بیان کرتے ہیں تو ایسا منظر پیش کرتے ہیں گویا انہوں نے جس منظر کو دیکھا ہے، نگاہوں میں بسا ہوا ہے، اسی انداز سے پیش کرتے ہیں. تو حضرت عبداللہ ابن عباس جب یہ حدیث بیان کر رہے تھے تو انہوں نے جو حضور کو جس کیفیت کے ساتھ دیکھا تھا وہ کیفیت بھی بیان کی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح سے ہونٹوں کو حرکت دیتے تھے جیسے میں کر رہا ہوں. یہ ادا ہے، حضور کی اداؤں کو بیان کرنا. فقال ابن عباس رضی اللہ عنہ فانا احرکهما لك، میں تمہارے سامنے ویسے ہی حرکت دے کے بتا رہا ہوں جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حرکت دیتے تھے. اب حضرت عبداللہ ابن عباس سے اس حدیث کو جنہوں نے سنا تابعین میں سے، وہ حضرت سعید بن جبیر، یہ حضرت عبداللہ ابن عباس کے شاگرد بھی ہیں، تلمیذ ہیں، اور ان سے انہوں نے یہ حدیث سنی ہے. تو جب حضرت سعید بن جبیر جب بیان کرنے لگے تو انہوں نے بھی اسی طرح سے حرکت کی جس طرح سے حضرت عبداللہ ابن عباس نے ہونٹوں کو حرکت دے کر کے بتایا کہ سرکار ایسا ہی حرکت دیتے تھے. تو حضرت سعید بن جبیر بھی اسی طرح سے حرکت دے کر کے بتانے لگے. اسی لیے اس حدیث کا نام پڑ گیا حدیث مسلسل بالشفتین، مسلسل بالشفتین، کنٹینیو ہونٹوں کو حرکت دینا. تو کبھی کبھی کسی حدیث کو کسی مناسبت کی وجہ سے نام دے دیا جاتا ہے، تو یہ حدیث مسلسل بالشفتین ہے. فحرک شفتی فانزل اللہ تعالی، اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی جو سورہ لا اقسم بیوم القیامہ میں ہے، لا تحرک بھی لسانک لتعجل بھی، اے حبیب آپ قرآن کے ساتھ اپنی زبان کو نہ ہلاؤ
کہ اس کو جلدی سے محفوظ کر لینے. اِنَّ عَلَيْنَا جَمْعَهُ وَقُرْآنَا, یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس کا پڑھنا اور اس کا سینے میں جمع کرنا یہ ہمارے ذمہ کرم پر ہے. یہ اللہ کا فرمان, اِنَّ عَلَيْنَا جَمْعَهُ, یعنی ہم پر لازم, ہمارے ذمہ کرم پر ہے کہ اس کو جمع کرنا اور اس کو مکمل پڑھنا. یہ قرآن ہو اس کو پڑھنا, اس سے یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ جبریل صرف واسطہ تھے لیکن اصل پڑھنا خدا کا تھا. جبریل بھی جو آ کر کے اللہ کا کلام پڑھتے تھے تو وہ جبریل صرف اور صرف ایک شکل میں واسطہ ہیں, مگر حقیقت میں اللہ کا ہی پڑھنا تھا جس کو اللہ نے فرمایا اِنَّ عَلَيْنَا جَمْعَهُ وَقُرْآنَا, یعنی اس کو پڑھنا اور اس کو جمع کرنا یہ ہمارے ذمہ کرم پر ہے. تو اللہ نے اپنے ذمہ کرم پر لے لیا. راوی اس کی تشریح میں, جمعہ کی تشریح میں فرماتے ہیں, جمعہ لکا صدرک, آپ کے سینے میں جمع کرنا یہ ہمارے ذمہ ہے اللہ تعالیٰ کی. وَنَقْرَأُ, اور ہم اس کو پڑھیں گے. فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَا, اور جب ہم پڑھیں تب اس کے بعد آپ پڑھیے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَا, یعنی جب ہم پڑھیں اس کے بعد آپ پڑھیے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اب ایک خاص حکم ہوا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ جبریل ہمارا کلام لا کر کے جب آپ کے پاس پڑھتے ہیں تو گویا وہ ہم پڑھ رہے ہیں, اور جب ہم پڑھ کر کے ختم کریں اس کے بعد آپ پڑھنا شروع کیجئے. تو پھر ایک لفظ بھی آپ کا نہیں چھوٹے گا. اب اس کے بعد یہی کیفیت ہوئی کہ جب بھی حضرت جبریل حضور کی بارگاہ میں لا کر کے کلام الہی کو پیش کرتے تھے, پڑھتے تھے, تو سرکار خاموشی کے ساتھ سنتے تھے. یعنی جتنی دیر جبریل پڑھ رہے ہیں سر جھکا کر کے مکمل طور پر سن لیتے تھے, اور جب جبریل پڑھنا ختم کرتے تھے تو حضور خود بخود پڑھ لیتے تھے جیسے جبریل پڑھتے. یہاں تک کہ کبھی کبھی دو آیتیں, کبھی تین آیتیں, کبھی کبھی پوری سورت نازل ہوتی تو جبریل پورا پڑھ کر کے جب خاموش ہوتے تو حضور مکمل طور پر اس کو پڑھ لیتے تھے. تو یہاں پر یہ وحی کے نزول کی ایک کیفیت یہ بھی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جبریل جب پڑھ لیتے تھے تو پڑھنے کے لیے حضور جب جلدی کرتے تھے تو جلدی میں ہونٹ ہلاتے تھے. اب اللہ نے آپ کو یہ زحمت بھی نہیں دی, اللہ نے فرمایا کہ اب آپ جلدی مت کیجئے, آپ خاموشی سے سنیے, اور جب مکمل پڑھ کر کے سنا دیں تو آپ پڑھیے, انشاءاللہ آپ کو خود بخود مکمل پڑھنا آ جائے گا. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد یہی کیفیت اپناتے تھے کہ جب جبریل پڑھ کر کے مکمل طور پر پڑھ لیتے تو حضور خود اس کو پڑھنا شروع کر دیتے تھے. وحی کے نزول کی کیفیت یہاں تک مکمل ہو گئی ہے. اب اس کے بعد دوسری جو حدیث آ رہی ہے, حدیث دورہ قرآن, انشاءاللہ اس کو دوسری محفل میں, یعنی آنے والی محفل میں, کہ نزول قرآن کے وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کیا تھا, حضور کیا عمل کرتے تھے, وہ امت مصطفیٰ کے لیے ایک بہت اہم پیغام ہے. اس میں بہت اہم پیغام ہے, انشاءاللہ اگلی محفل میں اس کو پیش کیا جائے گا. آج حدیث مسلسل بالشفتین کا درس یہاں پر مکمل ہو رہا ہے. خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب ہمارے آقا سرور کائنات صلی اللہ تعالی وسلم کو یہ شان عطا فرمائی کہ اپنا کلام یعنی وحی جو نازل ہوتی اس کو بھی سینے میں جمع کرنے کا اللہ نے اپنے کرم پر لے لیا ذمہ, اپنے کرم پر لے لیا, اور جیسے ہی نازل ہو رہا ہے ویسے ہی سینے میں محفوظ بھی ہو جاتا تھا, الگ سے اس کو حفظ کرنے کی ضرورت نہیں, یاد کرنے کی ضرورت نہیں, جیسے ہی جبریل لا کر کے سناتے تھے سینے میں بالکل محفوظ ہو جاتا. آج کل جو حافظ بنتے ہیں, حافظ قرآن, وہ قرآن کو یاد کرنا پڑتا ہے, بار بار پڑھ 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 کے, جس کو آپ کہتے ہیں بائی ہارٹ کرنا, بائی ہارٹ کرنا, یعنی قرآن کو بار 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 پڑھتے ہیں, کئی بار پڑھتے رہتے ہیں, تب جا کر کے سینے میں محفوظ ہوتا ہے. حافظ قرآن کو آپ دیکھ لیجئے کتنی محنت کرتے ہیں, صبح شام محنت کرتے ہیں, تب جا کر کے سینے میں محفوظ ہوتا ہے, وہ حافظ قرآن بنتے ہیں. مگر اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ شان عطا فرمائی, اب آپ کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں, جیسے جیسے نازل ہوتا گیا سینے پاک میں محفوظ ہوتا گیا, سینے پاک میں محفوظ ہوتا گیا, اور حضور کے سینے میں پورا قرآن محفوظ ہو گیا. تو حضور سب سے پہلے حافظ قرآن ہیں, سب سے پہلے حافظ قرآن ہیں. یہاں پر ایک آخری ایک عقیدہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں, آپ کو بھی سن کر کے بڑی حیرت ہو جائے گی, بڑا تعجب ہوگا. کچھ لوگ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مر کر مٹی میں مل گئے, معاذ اللہ, کہیے معاذ اللہ, اللہ ایسے عقیدے سے پناہ میں رکھے, مٹی میں مل گئے اس کا مطلب مٹی نے کھا لیا,
مٹی نے کھا لیا. وہ کیا سوچ رہے ہیں, یہ سمجھ رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے عام انسان کا جسم ہوتا ہے قبر میں دفن کرنے کے بعد مٹی کھا جاتی ہے, چند دنوں کے بعد جب دوبارہ قبر کھودی جاتی ہے تو جسم نہیں رہتا ہے, یہاں تک کہ بعض بعض لوگوں کی ہڈیاں گل جاتی ہیں. تو یہی تصور لے کے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں خیال رکھتے ہیں کہ مٹی کھا گئی اور جسم ختم ہو گیا, معاذ اللہ بلا. اب حدیث سنو, حدیث پر تو ایمان رکھتے ہیں. اللہ کے رسول سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جو حافظ قرآن ہو جائے قبر کی مٹی اسے نہیں کھا سکتی. حضور فرماتے ہیں جو قرآن کا حافظ ہو جائے, جس کے سینے میں قرآن محفوظ ہو جائے, اللہ کا کلام جس کے سینے میں محفوظ ہو جائے, اسے قبر کی مٹی نہیں کھا سکتی. اب آپ مجھے بتائیے, ایک عام حافظ قرآن اس کے جسم کو مٹی نہیں کھا سکتی, تو جن پر پورا قرآن نازل ہوا, جن کے سینے میں اللہ نے قرآن محفوظ کر دیا, ان کے جسم کو مٹی کیسے کھا سکتی؟ اتنی اگر عقل آ جائے تو شاید وہ بہت اچھے مسلمان ہو جائیں گے. اور ابھی تک ان کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی ہوگی, میں انہیں سمجھانے کے لیے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ غلط خیالی, یہ خام خیالی چھوڑ دو. یہ بارگاہ مصطفیٰ میں ایسا جملہ کبھی مت کہو, بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ ان کے صدقے میں جو بھی حافظ قرآن ہیں ان کے بھی قبر کی مٹی انہیں نہیں کھاتی ہے. جن کے سینے میں عشق مصطفیٰ ہوتا ہے قبر کی مٹی انہیں نہیں کھا سکتی ہے. کئی ایسے واقعات آج سامنے موجود ہیں کہ چند دنوں کے بعد قبر کھودی گئی تو جسم ویسے ہی کا ویسے ہی. ارے صرف جسم نہیں بلکہ کفن تک کو مٹی نہیں کھا سکی, کفن بھی سلامت رہا. تو اسی لیے شاعر نے کہا, محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا, زمین میلی نہیں ہوتی, سمن میلا نہیں ہوتا, محمد کے غلاموں کا صلی اللہ علیہ وسلم کفن میلا نہیں ہوتا. یقیناً سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جس پر کرم ہو جائے, جس کے سینے میں قرآن محفوظ ہو جائے, جس کے سینے میں محبت رسول سما جائے, اللہ تعالیٰ کا اس پر فضل و کرم ہوتا ہے اور اس کا جسم قبر میں سلامت رہتا ہے. حدیث مبارکہ پر عمل کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے.